अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो। बात कारोबार की, मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाज़रीन, आज मार्केट की बात करेंगे। 77,800 अबव क्लोजर हुआ है, यानी कि 750 पॉइंट्स के आगे हम कह सकते हैं कि ये गेंस आज के दिन देखे गए हैं। साथ साथ ये क्लोजर इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है कि आज सेकेंड लास्ट ट्रेडिंग सेशन है। इस वीक के आगाज़ में थोड़ी सी नेगेटिविटी थी। इस वीक में आज के दिन जो एक डेवलपमेंट हुई, यानी कि आज के दिन जो एक मार्केट में एक एनहांसमेंट देखी गई, इसी का इम्पैक्ट है जो कि पूरे वीक को डिफाइन कर रहा है। यानी कि ये वीक जो है हम कह सकते हैं एक बुल रन एक्टिविटी प्रिवेल करेगा। कल के दिन लास्ट ट्रेडिंग सेशन होगा और कल के दिन ही ये जब और मजीद बाइंग होगी तो उससे पता चलेगा कि जो इन्वेस्टर्स हैं उनकी पार्टिसिपेशन स्ट्रांग हो रही है। साथ साथ जो कॉशियसनेस या शायनेस देखी जा रही थी उसको खैर बात कह के आज के दिन जो है वो इन्वेस्टर्स ने पार्टिसिपेट किया मार्केट के अंदर। और साथ साथ ये भी देखा जा रहा है कि अभी यहाँ पर पाकिस्तान में यानी कराची के अंदर जो एग्रीकल्चर कॉन्फ्रेंस हो रही है, फूड कॉन्फ्रेंस हो रही है, ये बड़ी एक इंपॉर्टेंट है। इसमें तमाम कंट्रीज से भी लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं। इसके ऊपर डिटेल भी हम प्रोग्राम करेंगे, लेकिन यहाँ ये बताना ज़रूरी है कि फ़ूड के हवाले से पाकिस्तान की जो तवज्जो है वो बहुत ज़्यादा हो चुकी है, जिसका एक इम्पैक्ट इसलिए भी देखा जा रहा है कि एग्रीकल्चर जो प्रोडक्ट्स हैं वो बहुत अच्छी हुई हैं इस बार। और साथ साथ जो हमारी एक्सपोर्ट है राइस की, वो बम्पर क्रॉप हुई है, और जिसकी वजह से जो है वो अब फूड सेक्टर के ऊपर उसकी बाय प्रोडक्ट्स में यानी कि वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स में काम होना लाजमी है। साथ साथ इंटरनेशनली एक हम कह सकते हैं कि जो रिसेशन का एक ट्रेंड है उससे भी पाकिस्तान के लिए एक अपॉर्चुनिटीज़ बन सकती हैं। उसकी वजह से भी एक्सपोर्ट के नंबर्स हमारे जनरेट हो सकते हैं। एशियन रीजन में भी अगर बांग्लादेश में थोड़ा अनरेस्ट देखें तो उससे भी एक इम्पैक्ट आ सकता है। तो ये एक डेवलपमेंट्स हैं जो इस वीक के अंदर स्टार्टिंग में कॉशियसनेस, लेकिन अभी इस टाइम पे काफ़ी हद तक अपॉर्चुनिटी क्रिएट करते हुए दिखाई दी। फर्स्ट सेगमेंट देखते हैं। इंटरनेशनली ऑयल प्राइसेस के हवाले से आज टॉपिक ऑफ द डे में बात करेंगे। क्या डिक्लाइनिंग ट्रेंड चल रहा है और इसका क्या इम्पैक्ट होगा। साथ साथ अगर हम इसके प्राइसेस देखें तो WTI 75 जो डॉलर है पर बैरल दिखाई देता है। तो ये यकीनन बहुत अच्छी बात है, खुशाइन बात है कि डेली बेसिस पे हमें ऑयल जो है वो एक डिक्लाइनिंग ट्रेंड शो कर रहा है। इंटरनेशनली ऑयल ट्रेंड जब ये डिक्लाइनिंग होता है तो साथ साथ इसके जो इम्पैक्ट होते हैं वो पाकिस्तान की मार्केट पे इन्फ्लेशन को काफ़ी हद तक डाउनवर्ड पुश करते हैं। हमारी जितनी प्रोडक्ट्स हैं जो जिसमें एक हम कह सकते हैं कि फ्रेट या ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस इंक्लूडेड होते हैं, उन तमाम चीज़ों के चार्जेस नीचे आ जाते हैं, जो एक बड़ा एक खुशाइन बात होती है। तो आज हम ये डिटेल डिस्कस करेंगे। साथ साथ हम इकोनॉमिक ट्रेंड के हवाले से बात करेंगे, इकॉनमी के हवाले से क्या क्या चीज़ें हैं जो हमारे सामने आ रही हैं और क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है, इकोनॉमिक सिनेरियो क्या चल रहा है, और ख़ास कर कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ कितनी है। सो वी आर वेरी एक्सक्लूसिव पैनल। सुफियान आडिया साहब ने हमें ज्वाइन किया है। आप बिल्डर एंड डेवलपर भी हैं, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सुफियान साहब, वेलकम टू द शो। और अब से कुछ देर बाद अहमद शनॉय साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। आप डायरेक्टर हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के, उनको भी खुशामदीद कहेंगे। मैं सुफियान साहब से प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करूँगी। सुफियान साहब, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ के हवाले से बात करें। बहुत सारी एक्टिविटीज़ थी जो बहुत ज़्यादा पाइपलाइन में थी, लेकिन अचानक से एक पॉज आया। फिर बजट के हवाले से बात करें तो बजट के अंदर लास्ट टाइम कुछ लास्ट बजट की बात करें, इस फिस्कल ईयर की नहीं, तो उस वक्त जो है वो एक टैक्स इंट्रोड्यूस करवाया गया कि चलें भाई कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ वाले भी आ जाएं और ख़ासकर टैक्स पे करें। और इस बार भी थोड़ा सा एक टैक्स के हवाले से आदत डाली गई। मैं उन लोगों को टारगेट नहीं कर रही जो ऑलरेडी टैक्स पेयर्स हैं, लेकिन उन लोगों को टारगेट करना ज़रूरी है जिन्होंने काफ़ी अरसे से अपनी एक लैंड पार्क करके रखी हुई थी और उसकी वजह से एक इकॉनमी पे काफ़ी बर्डन क्रिएट हो रहा था। तो कैसे देखते हैं सुफियान साहब ये तमाम चीज़ें? जी बिल्कुल नताशा, बिल्कुल एक हॉल्ट नज़र आ रहा है रियल स्टेट सेक्टर के अंदर, और गवर्नमेंट की भी ये ख्वाहिश थी कि जो स्पेकुलेशन होती है रियल स्टेट के अंदर और जो एंड यूज़र है उसको मकान बहुत महंगा मिलता है वो उसको मुनासिब कीमतों पे मिले, बहुत ज़्यादा स्पेकुलेशन ना हो इस बिज़नेस में। दूसरा, गवर्नमेंट की ये भी ख्वाहिश थी कि सारे लोग इंडस्ट्रीज़ बंद करके और रियल स्टेट सेक्टर की तरफ डाइवर्सिफाई हो रहे थे, तो वो चाहते हैं कि इस सेक्टर को इतना रोका जाए कि जो नेसेसिटीज़ हैं वो हो, बाकायदा लोग इसमें प्रॉफिट मेकिंग बहुत ज़्यादा ना करें, ताकि एक आम आवाम, जो कि पाकिस्तान की वर्ल्ड बैंक की रिपोर्टेड 10 मिलियन हाउसेस की आज भी शॉर्टेज है, तो वो लोगों के रीच और अफोर्डेबिलिटी से बाहर जा रहा है। तो देखा जाए तो कुछ गवर्नमेंट की ये पॉलिसीज़ बेहतर भी हैं, मगर कुछ इसके नुकसानात भी हैं। वो नुकसानात ये हैं कि लोगों को जब तक आप इनकरेज नहीं करेंगे तो वो हाउसिंग सेक्टर में मकानात जब नहीं बनाएंगे तो आके गवर्नमेंट तो ये डेवलपमेंट का साइड का काम नहीं कर रही, हाउसिंग बनाने का पहले करती थी, अब उनके पास फंड नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने की भी शॉर्टेजेस हैं क्योंकि उनकी डेट्स की रीपेमेंट्स है, IPPs की रीपेमेंट्स है, तो इतने मामलात में उलझी हुई है गवर्नमेंट कि वो ये काम की जिम्मेदारी नहीं ले पा रही।
تو لہٰذا گورنمنٹ کو اس کے ساتھ بیٹھ کے اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ کوئی اور ایسی پالیسی بنانی چاہیے کہ ایٹ لیسٹ لوگوں کو سستے مکان فراہم ہو، اور جو فرسٹ بائر ہے جس کے پاس آج تک کوئی مکان نہیں ہے، وہ کرائے کے مکان میں رہتے ہیں، تو ان کو کوئی بہتر سہولیات میسر ہو۔ دوسرا، گورنمنٹ کو یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ جو پلاٹنگ کی اسکیمز ہیں، جو ڈیولپمنٹ سائز ہے ہاؤسنگ اسکیم، اس سے زیادہ اس اسکیمز کو پروموٹ کرے جو کہ ایک کنسٹرکشن ایکٹیویٹی جنریٹ کر رہی ہے۔ اگر کوئی بلڈنگ بنتی ہے، کوئی گھر بنتا ہے، تو اس میں بے تحاشا کنسٹرکشن ایکٹیویٹی اس میں انوالو ہوتی ہے، جس کے اندر اسٹیل، سیمنٹ ہے آپ کا، پھر آپ کا ووڈ ہے، آپ کا ٹائلز ہے، آپ کا پینٹ ہے، آپ کے گلاسز ہے، بہت سارا اس میں ایک الائڈ انڈسٹریز کا ایک بڑا رول آتا ہے، جس کے اندر انڈائریکٹ ٹیکسز بھی آتے ہیں اور ایک بزنس ایکٹیویٹی بھی ملتی ہے۔ پلس ایگریکلچر سیکٹر کے بعد سب سے زیادہ جو ان اسکلڈ لیبر کو جو امپلائمنٹ دیتا ہے وہ کنسٹرکشن سیکٹر دیتا ہے، کیونکہ ایک عام آدمی جس کو مزدوری نہیں ہے اس کو مزدوری بھی مل جاتی ہے، اس کو کوئی لوڈنگ ان لوڈنگ اس طرح بے تحاشا کام ہے، اور بہت سمپل سے کام ہوتے ہیں، بلاک میسنری ہے، پلاسٹر ہے، تو وہ بہت جلدی سیکھ جاتا ہے۔ اگر ایک میسن ہے پلاسٹر والا تو اس کے ساتھ ایک لیبر بھی چاہیے جو اس کو صرف سپلائی کر رہا ہو۔ تو اس طریقے سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے جو بجٹ کے بعد اور بجٹ سے کچھ ٹائم پہلے سے بھی اچھا، اس کی ایک اور دو وجوہات یہ بھی ہیں کہ اس دفعہ جو الیکٹرسٹی پرائسز بڑھی ہیں تو ایک عام آدمی سے بہت زیادہ ہرٹ ہوا ہے۔ اچھا، انفلیشن کے نمبرز نیچے آئیں، پھر اس کے بعد جو بینک کا جو مارگیج پرائس ہے، انٹرسٹ ریٹ ہے، جی وہ جی، اتنا اوپر ہے کہ اگر کوئی خرید کے، پہلے کیا ہوتا تھا تو 50%، ابھی تو ہم ایزنگ کی طرف گئے ہیں سنس اگر ہم بجٹ کے 2 دن پہلے سے دیکھیں، سنس 2 مانیٹری پالیسیز آر اناؤنسڈ، تو ڈکلائن دونوں کی میں طرف ایک ہے، ڈکلائننگ ٹرینڈ دکھا بالکل ہے، گیا 150 بپس۔ تو آپ کو نہیں بٹ ابھی لگتا بھی کہ دس از ویری ہائر انٹرسٹ ریٹ، اب آج بھی 19.5 ہاں ہے؟ ابھی ہاں، بھی 19.5 ہے، پلس 2% جو ہے نا وہ بینک اپنا وہ کوئی بھی اسپریڈ شیڈول رکھتے بینک ہیں۔ اسپریڈ رکھے گا، تو وہ ابھی بھی اٹس لائک 21.5%، وچ از ویری ہائی۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جب 10-11% کے نزدیک آئے گا تو پھر یہ سیکٹر پھر ریوائیو ہونا ایک طرح سے شروع ہو جائے گا۔ ابھی تو لوگوں نے جو اپنی سیونگز ہے نا وہ کوئی اپنے مکان بنانے میں نہیں، وہ اگر اپنا کرایہ بھر کے اور بینک میں پیسے پروفٹ پہ رکھ دے تو وہ اس کو زیادہ فیزیبل ہے، اس کا رینٹ بھی نکل آتا ہے، بلکہ اس کو کچھ ایکسس پیسے بھی مل جاتے ہیں، تو اور رسک فری۔ اور رسک فری ہے۔ تو بلکہ اب میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ جو سچویشن آگے نظر آتی ہے کہ کنسٹرکشن کے اندر پہلے لینڈ مہنگی ہوتی تھی، اب اس وقت ہو یہ رہا ہے کہ ہمیں مکانوں کی قیمتیں نیچے نہیں نظر آ رہی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کنسٹرکشن کاسٹ پچھلے 4 سال میں وہ ڈبل سے زیادہ بڑھ گئی ہیں۔ جو اسٹیل 1,90,000 روپے ٹن ملا کرتا تھا وہ آج 2,60,000 روپے ٹن ہے۔ سیمنٹ کی بوری جو 450-500 روپے بوری ہوتی تھی 4 سال پہلے، وہ آج لیکن 11,500 سفیان روپے صاحب، ہو وہ گئی۔ فلیٹس جو 25 لاکھ کے ہوا کرتے تھے اب وہ 50 سے بھی زیادہ ہو گئے، تو پرائس تو وہاں تو بھی ڈبل ہوئی ہے وہ نا، اگر بالکل ایسا چیزوں ہی کی ہوا دوائی۔ ہے، وہ آپ میں اسی کو کہہ رہا ہوں، اگر دیکھیں نا کہ اگر کسی کا 1200 اسکوائر فٹ کا اگر چھوٹا 2 بیڈ روم کا اپارٹمنٹ ہے تو اس کو ایک گاڑی کی کار پارکنگ بھی دینی ہے، تو وہ جب ایریا بننے جاتا ہے نا تو وہ تقریباً 1700-1800 اسکوائر فٹ کنسٹرکشن ایریا ہے اس کا۔ اب کنسٹرکشن کاسٹ نتاشا جو 3,000 روپے اسکوائر فٹ کنسٹرکشن کاسٹ ہم گنتے تھے نا، وہ 7,000 روپے گئی ہے، وہ 6,000 بھی نہیں، 6,000 سے پلس ڈبل سے اوپر گئی ہے۔ اب وہ جو گیپ ہے نا وہ کور نہیں ہو پا رہا، جو کہ کبھی پچھلے میں نے تو اپنی لائف میں کبھی نہیں دیکھا۔ ہم نے سنا ضرور تھا کہ یہ آ سکتا ہے، مطلب 2,000 سے لیکن دیکھا نہیں 3,000 تھا۔ روپے 2,000 روپے کنسٹرکشن کاسٹ جو آتی تھی اس سے 3,000 ہوتے ہوئے 15 سال لگے، 1,000 روپے۔ اچھا، یہاں پہ کچھ 4,000 روپے کنسٹرکشن کاسٹ پچھلے 4 سال میں بڑھ گیا۔ تو یہ اتنا بڑا جو ایک جمپ آیا ہے، جس میں ہماری جو مین ریزن ہے وہ ڈی ویلیوشن ہوئی ایک تو بہت بڑی، دوسرا انرجی پرائسز ہے۔ آج بھی اوکے، جو اسٹیل مل والوں سے ہماری جو بات ہوتی ہے تو وہ اسکریپ کی جب ہم پرائس بات کرتے ہیں تو $400 ہے اسکریپ۔ یہ کہتے ہیں کہ ہماری جو پر ٹن جو میکنگ کاسٹ ہے وہ 50,000 روپے ٹن ہے رائٹ سفیان الیکٹرکسٹی کی صاحب، میں وجہ سے۔ آپ کو کنٹینیو کروں گی، لیکن پہلے میں ڈاکٹر ایوب میر سے بات کرتے چلوں۔ اوور کال ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ اکانومسٹ ہیں۔ السلام علیکم ڈاکٹر ایوب صاحب، ویلکم ٹو دا شو۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ بتائیے گا کہ جو ایک اکانومک سینیریو ہم دیکھ رہے ہیں گلوبلی، اس کا کیا امپیکٹ ہے، اور خاص کر یہ جو صورتحال بن رہی ہے اس میں پاکستان کے لیے کیا کوئی کانسیکوینس ہیں یا پھر ایک اپرچونٹی بن سکتی ہے؟ لیکن دونوں سائڈ پہ جا سکتے ہیں، وہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے جو ہم پالیسیز بنا رہے ہیں کہ یہ اپارچونیٹی ہے یا ہم پرابلم میں، ہم بھی اس میں پرابلم کو فیس کرنا پڑ سکتا ہے۔ اور جو گلوبل سینیریوز میں ایک بڑی ڈائنامک چینجز آ رہی ہیں،
लेकिन दरमियान में ये हुआ था कि ऑयल प्राइस पे डिक्लाइन आया था, फिर जो ईरान की सूरत हाल हुई और ये डिस्प्यूट जो क्रिएट किया इसराइल ने, उसकी वजह से दोबारा जो था ऑयल प्राइस में जंप आना शुरू हो गया, खदशात बढ़ गए इंटरनेशनल। और जब ऑयल प्राइस में आता है तो फिर उसका इफेक्ट करेंसीज की वैल्यू पे भी आता है, स्टॉक मार्केट में भी फ्लक्चुएशन होती है उसकी वजह से। वो फिर एक चेन है पूरी, और फिर वो अल्टीमेटली नीचे तक ट्रांसफर होता है, उसका ट्रिकल डाउन होता है। जब डिवेल्यूएशन होती है करेंसीज की तो इन्फ्लेशन भी क्रिएट होता है। तो वो एक चेन है। इसमें पाकिस्तान के लिए जो मौका था, पाकिस्तान ने काफ़ी हद तक फलस्तीन कॉज को सपोर्ट किया है, लेकिन इकोनॉमिक के सिनेरियो में पाकिस्तान का जानिबदार भी रहा है। और यूएई से और चाइना और खासतौर पे जो हमारा CIFF और CPEC के प्रोग्राम चल रहे थे, तो वो हमारे लिए बेनिफिशियल हो सकते हैं कि जब ग्लोबल मार्केट में हम एक कनेक्टिविटी प्रोवाइड कर सकते हैं बहुत सारी कंट्रीज को। एक हम पाकिस्तान एक हब बन सकता है इकोनॉमी का। वो तो डिपेंड करता है कि हम क्या पॉलिसीज अडॉप्ट करते हैं, क्या हमारे इकोनॉमिक मैनेजर किस तरह से इसको लेके चलते हैं। अच्छा, इकोनॉमिक हब बन सकता है और हमारे पास अपॉर्चुनिटीज़ भी मौजूद हैं। साथ साथ अगर हम एग्रीकल्चर पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो बड़ी सारी काम हो रहे हैं, एग्रीकल्चर आज हम डिस्कस भी कर रहे हैं। तो एग्रीकल्चर एक्सपो हो रही है यहाँ पर कराची के अंदर, ये कैसे देखते हैं? ख़ासकर ये इम्पोर्टेंट इसलिए भी है कि प्राइम मिनिस्टर साहब भी आएंगे और इसके चीफ गेस्ट भी हैं वो, और साथ साथ ये भी देखा जा रहा है कि पाकिस्तान के अंदर जो एग्रीकल्चर बाय प्रोडक्ट्स हैं, यानी कि अब ऑल इन ऑल हम कह सकते हैं कि एग्रीकल्चर साइड के ऊपर काफ़ी अब काम होगा एक्सपोर्ट सेक्टर के अंदर। तो डॉक्टर साहब, ये हमारे लिए कितना खुशाइन बात होगा, क्योंकि एक तरफ हमारी जो गल्फ़ कंट्रीज़ हैं इसमें फूड सेक्टर की डिमांड है, फूड सिक्योरिटी चाहते हैं वो, और पाकिस्तान अगर ये अपॉर्चुनिटी ले लेता है तो SIFC के थ्रू ही यहाँ पे काफ़ी काम हो जाते हैं। लेकिन नताशा, जब हम एग्रीकल्चर सेक्टर की बात करते हैं तो ये एक बात बड़ी क्लियर है। एग्रीकल्चर बेसिकली ये 5 सेक्टर्स हैं जिनको हम मजबूरी तौर पे एग्रीकल्चर कहते हैं, जिसका हम कहते हैं ना इकोनॉमी में 21 या 22% शेयर है। वो 5 सेक्टर है। उसमें क्रॉप भी है, लार्ज साइज क्रॉप भी है, और दूसरी माइनर क्रॉप भी है। उसमें फूड एंड वेजिटेबल्स भी हैं, उसमें फिशरीज भी है, उसमें लाइव स्टॉक्स भी है। ये पांचों मिलाकर के हम इसको एग्रीकल्चर सेक्टर होते हैं, जो कि बेसिकली ये रूरल बेस्ड सेक्टर है जी। इसका बुनियादी जब हम कहते हैं 22% या 21% शेयर है, तो उसमें एक चीज हमें इग्नोर नहीं करनी चाहिए कि वो ठीक है इसका अपना शेयर इतना है, लेकिन इंडस्ट्री का जो शेयर है और सर्विसेज का जो शेयर है वो भी डिपेंड करता है एग्रीकल्चर सेक्टर पर। जैसे टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, लेकिन वो डिपेंड कर रही है उसी कॉटन पे। टोबैको सिगरेट्स जो है वो टोबैको इंडस्ट्री का उसमें रोल है। शुगर में शुगर केन का रोल है। इस तरह फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स हैं। तो ये इसमें इसकी इम्पोर्टेंस जो है ये हमें पांचों सेक्टर्स को मिला करके हम बात कर रहे हैं कि इसका ये अपना शेयर नहीं कि कितना इसका परसेंट शेयर है, ये दूसरे सेक्टर को ड्राइव करता है। अच्छा, दूसरा ये इसमें यह है कि फूड सिक्योरिटी की अब तो खैर मिनिस्ट्री भी बन गई। फूड सिक्योरिटी का मसला एक ग्लोबल इशू है, ग्लोबली इशू है, लेकिन थोड़ा सा हमें जो चीज़ देखनी होगी, इसको एक्सपोर्ट ओरिएंटेड बनाए, प्रोसेसिंग में हम जा सकते हैं। हम इस तरह की बहुत सारी बातें करते हैं कि हम वन ऑफ द लार्जेस्ट मिल्क प्रोड्यूसर हैं, वन ऑफ द लार्जेस्ट मैंगो प्रोड्यूसर हैं, 5th लार्जेस्ट मिल्क प्रोड्यूसर हैं। जी जी, सब कुछ है, लेकिन उससे हम किस तरह से बेनिफिट ले सकते हैं, कैसे प्रोसेस कर सकते हैं। अच्छा, प्रोसेस पे जाने में जो स्ट्रेटजीज बन रही है, मैं थोड़ा सा उससे डिसएग्री करता हूँ। वो इस सेंस में कि जो अब रिफॉर्म्स आ रही हैं, एक वक्त था जब एग्रीकल्चर रिफॉर्म की गई, लैंड रिफॉर्म्स की गई, बड़े प्लॉट्स में को कंसोलिडेशन की तरफ गए 60s और 70s में। एग्रीकल्चर में ये रिफॉर्म्स हमने इंट्रोड्यूस कराई थी 70s में, फिर हम उसको लैंड रिफॉर्म्स में हमने लैंड को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया था छोटे फार्मर्स में। अभी जो एक वर्ल्ड वाइड सिनेरियो चल रहा है और पाकिस्तान पे लोगों का फोकस है, वो है कारपोरेट फार्मिंग। जी जी जी, ठीक है, कारपोरेट फार्मिंग के एडवांटेज हैं, प्रोडक्टिविटी बढ़ती है, यील्ड बढ़ जाएगी क्रॉप की, वो सब कुछ हो जाएगा। लेकिन उसमें थोड़ा सा हमें एक जो रिजर्वेशन है वो ये कि पाकिस्तान में जो कल्चर है ना, हमारी जो रूरल सोसाइटी की जो सोशियोलॉजी है, जो रूरल सोशियोलॉजी है, उसमें यह है कि लैंड से अटैचमेंट बहुत ज्यादा है। अच्छा, लैंड को नहीं छोड़ता फार्मर जो है, वो छोटा सा प्लॉट भी हो ना, जो प्रोडक्टिव ना भी हो, तो उसकी एक अटैचमेंट होती है। कारपोरेट फार्मिंग में इट कैन बी हैंडल। मैं डॉक्टर साहब कह सकती हूँ कि यकीनन आगे चल के हैंडल तो हो ही सकता है, इसमें कोई ना कोई जो इसका सोल्यूशन है वो तो निकाला जा ही सकता है। सोल्यूशन निकालना होगा, लेकिन उसमें सोल्यूशन में जाने में बेहतर ये होगा कि हम बजाय FDI तो आ रही है ना, SIFC में भी 5 सेक्टर हैं जी, और FDI चाइना से भी आ रही है, एग्रीकल्चर में भी ठीक है। FDI है, FDI को वेलकम किया,
لیکن اس میں جو رورل سوشیولوجی ہے نا ہماری، اس کو دیکھتے ہوئے، اس کا خیال رکھتے ہوئے، اس میں ہم لوکل انویسٹرز کو کیوں نہیں اٹریکٹ کر رہے ہیں؟ میرا پوائنٹ یہ ہے، آپ ایگریکلچر میں جہاں ایف ڈی آئی کی بات جی کرتے ہیں جب ہم ایف ڈی آئی کی بات کریں تو لوکل جو ہمارے لوکل انویسٹر انویسٹرز کو ہیں بھی ان لائیں کو نا. بھی اٹیچ کرنا ضروری ہے. ویل تھینک یو سو مچ ڈاکٹر ایوب مہر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, کافی ڈیٹیل انالیسز. ڈاکٹر سفیان آڈیا صاحب بھی موجود ہیں ہمارے ساتھ, اور احمد چنوائے صاحب بھی موجود ہیں, ان سے مزید بات کریں گے. میں کنٹینیو کروں گی سفیان صاحب سے ہی. سفیان صاحب پلیز یہ بتائیے کہ ابھی جو ہم بات ہی کر رہے تھے اسی کے پرفیکس میں ہی بات کرنا چاہوں گی میں, کہ ایک طرف ہمارے پاس ایگریکلچر ایکٹیویٹیز بھی ہو سکتی ہیں, دوسرا کنسٹرکشن ایکٹیویٹیز بھی جب ساتھ ساتھ چلیں گی, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ گھر سب کو چاہیے اور سب کے لیے ضروری ہے, تو یہ یقیناً آپ کے جو ہم کہہ سکتے ہیں ایشوز تھے یا آپ کے جو ایک گرجز جو ہولڈ کیے ہوئے تھے 2 سال سے, وہ تو اب سارٹ آؤٹ ہو ہی جائیں گے. دیکھیں نتاشا, پہلے جو ہے نا وہ خالی پولیٹیکل ایشو ہوتا تھا, وہ سیٹل ڈاؤن ہو جاتا تھا. اس دفعہ تو آئی ایم ایف کی طرف سے بھی بہت زیادہ ریکوائرمنٹس ہے کہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو کرٹل ڈاؤن کیا جائے, یا ان کے ذہن میں ابھی بھی یہ ہے کہ ہمارے پاس ابھی بھی جو اوپن مارکیٹ پرائس ہے اور جو ایف بی آر ویلیوشن, اس میں بہت بڑا ڈفرنس ہے. حالانکہ ایسا نہیں ہے, بہت ساری جگہ اب تو یہ ہو گیا ڈی ایچ اے وغیرہ کے اندر کہ پہلے ہوتا تھا کہ 10 لاکھ روپے کا آفیشیل ایف بی آر ریٹ ہوتا تھا تو 1 کروڑ روپے کا پلاٹ ہوتا تھا. آج یہ ہو گیا ہے کہ وہ 1 کروڑ سے اوپر کا آفیشیل ہے تو اس سے کم ہے مارکیٹ ویلیو. پچھلے 5-6 سال سے تو ڈی ایچ اے کی پراپرٹی کی مارکیٹ ہی نہیں بڑھی, بلکہ ایف بی آر نے ہر سال گریجولی اپنا یہ تو پھر دیکھنا ویلیوشن پڑے گا اوپر کہ لے کر کیوں گئی. یہ ایسا ہو ہاں, رہا ہے, اور ایف بی یہ آر تو کے خیر کیا مارکیٹ کے اسٹیٹسٹکس ہیں, تھرڈ پارٹی سے بھی ویٹ ہو سکتی ہے یہ ساری چیزیں, مگر اس وقت یہ ریالٹی ہے کہ ایف بی آر کی ویلیوشن بہت سارے علاقوں میں اب اوپر آ گئی ہے اور مارکیٹ پراپرٹی کی پرائس نیچے جا گئی. اچھا, یہ تو اپنی جگہ اس کا رہا. سولوشن کیا ہے سفیان صاحب؟ دیکھیں مارکیٹ کو ہمیں بہت زیادہ کنٹرول جب کرنے جاتے ہیں نا تو وہ لوگوں اوور کا ریگولیٹ ہو گئی ہے. وہ ریگولیٹ ہوتی ہے, لوگوں کا انٹرسٹ نکلتا ہے, لوگوں میں ڈر خوف آتا ہے. جب تک ڈر خوف ہوگا نا تو وہاں دھندا نہیں ہوتا, کاروبار نہیں ہو سکتا. اب اس کے اندر مزید ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اب لوگوں کا انٹرسٹ ہو رہا ہے دبئی جائیں. دبئی کے اندر سیف ہیون دیا ہوا ہے, وہاں پہ کوئی ٹیکسیشن کی پالیسی نہیں ہے. 4% ٹرانسفر فیس بھریں اور جو پراپرٹی چاہیے لے آئیں. وہاں پہ کوئی نہیں پوچھتا کہ پیسے آئے کہاں سے آپ کے پاس. اب واپس سے ہمیں ایف بی آر نے واپس انوائٹ کیا ہے, فیٹ ایف کی واپس سے کمپلیکیشنز آنی شروع ہو گئی ہیں فیٹ ایف آگے. کی ہاں جی بالکل, انہوں نے کہا کہ یہ ساری ڈیٹیلز ہمیں دیں, بلڈرز کی ساری ڈیٹیلز دیں, گولڈ والوں کی ڈیٹیلز دیں, حالانکہ ہم نے ساری آلریڈی پرووائڈ کی ہوئی ہیں. انہوں نے کہا ہم پھر سے آپ کی آڈٹ شروع کریں گے. اب یہ کیا انویسٹرز کو سب کو ڈرانا شروع کرتے ہیں, حالانکہ یہ چیزیں اسٹریم لائنڈ ہیں. ہماری سارا ریکارڈ ڈیٹا سارا کچھ ایف بی آر کے پاس ہے, آن لائن ہے, کیونکہ ہم تو ہر سال جیسے ہی ریٹرن بڑھتے ہیں نا تو تمام کلائنٹس کی سیلز, ریکوریز, ڈیٹیلز, ان کے این آئی سی نمبرز, ان کے ایڈریسز, ایک ایک چیز دی جاتی ہے, اور ہم اچھا, اس کو بیچتے ہیں اٹ جو مینس کہ کہ جو آپ کے فائلر ہے. کلائنٹس ہوتے ہیں وہ بھی فائلر ہوتے ہاں, ہیں. ہمارا کوئی بھی جو آباد کا ممبر ہے, ایک بھی اس کا کلائنٹ ایسا نہیں ہے جو نان فائلر ہو, کیونکہ رائٹ 50 لاکھ سے کم کا جو گھر ہے وہ فائلر ہے ہی نہیں. تو رائٹ, آج کوئی گھر کی قیمت 50 لاکھ سے نیچے رہی نہیں. پلاٹ ہوگا تو شاید وہ بالکل ہوگا, کیونکہ گھروں کی قیمت اب رہی نہیں. رہی نہیں تو بالکل. جتنا کلائنٹیج آ گیا وہ آباد کے ممبر جو ریگولیٹڈ بزنس کرتے ہیں ان کا سب کا فائلر ہونا ضروری ہے. تو اس کے باوجود بھی اتنی ریسٹرکشنز, اتنا جی, ہیرسمنٹ جو آ رہی ہے نا, اس کے اندر کاروبار خراب ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو بلڈرز کی تو جو بھی ڈیمانڈ ہے پراپرٹی یہ کہ لیتے اس ہیں, کو سیٹل کیا جائے. دیکھیں بالکل آج کوئی بھی اگر بلڈر ہے یا ڈیولپر ہے, اگر کوئی وہ انویسٹمنٹ کرتا ہے, آج نئی پراپرٹی لے گا تو وہ اپنا آر او آئی بنائے گا کہ میں نے اس کے اندر 70% کا ریٹرن ہے, 30% کا ریٹرن ہے, تو وہ کتنے سال کے اسپریڈ پہ, اس سے زیادہ اچھا تو ریٹرن آج دبئی کے اندر ہے. تو لوگ بولتے ہیں وائی ناٹ ہم دبئی کو ایگزٹ نہیں, کر وہاں جائیں. بھی وہ کریں اور یہاں بھی کریں. میں چنوائے صاحب سے پوچھنا چاہتی ہوں. چنوائے صاحب ویلکم ٹو دا شو. پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی پرفارمنس سنس اسٹارٹنگ آف دس ویک تھوڑا سا ایک نیگیٹو ڈائریکشن تھی, ایک انٹرنیشنل امپیکٹ تھا, اور پوری دنیا کی مارکیٹس نے ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان بہیو سچویشن تھی. لیکن اب مارکیٹ اس کو بڑا انجوائے کر رہی ہے, اور آج کے دن ہم نے دیکھا ایک بہت ہی بہتر سچویشن دیکھی گئی, اور کل کے لیے بھی ایکسپیکٹیشنس موجود ہیں. تو کیسے ڈیفائن کریں گے یہ پورا سرکمسٹانسز؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا بہت بہت شکریہ. دیکھیں اسٹاک مارکیٹ جو ہے انٹرنیشنلی آپ کو پتہ ہے کولیپس ہوئی ہے جاپنیز ین کی وجہ سے. جاپنیز جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ انہوں نے لگا دیا. اس کے بعد جو ہے وہ پوری مارکیٹ میں ایک ٹمول آیا اور وہ اب تک چل رہا ہے. کل بھی اور آج بھی مارکیٹ میں یہی تھا. لیکن پاکستان کی جو اسٹاک مارکیٹ ہے اس نے ریکور کر لیا ہے پچھلے 2 دن میں, کل میں اور آج میں. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو مارکیٹ کا ایک پوٹینشیل ہے وہ آہستہ آہستہ ریئلائز ہونا شروع ہو رہا ہے. آپ ہماری ییلڈ دیکھ لیں, ہماری ارننگز دیکھ لیں, ان سب کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو مارکیٹ میں جو ہے وہ آج بھی بہت بڑا مارجن ہے, بہت بڑا اسکوپ ہے, اور انویسٹرز کے لیے ایک پیراڈائز ہے
वो फॉर द टाइम बिंग। वो फॉर द टाइमिंग मैं इसलिए कह रहा हूँ कि पाकिस्तान के बेसिक्स जो हैं वो इस वक्त बिल्कुल सही हैं, और जो एक डिफ़ॉल्ट का ख़तरा था वो भी ख़त्म हो गया। पाकिस्तान की जो रीपेमेंट्स हैं वो भी वक्त पे हो रही हैं। इस साल की जो 24-25 बिलियन डॉलर की रीपेमेंट्स हैं उसका भी पूरा एक शेड्यूल बना हुआ है कि किस किस तरह होगा, किस किस तरह रोल ओवर होगा। तो बाय एंड लार्ज इकनॉमी को जो है वो कुछ होने नहीं जा रहा। ज़ाहिर है एक इन्फ्लेशन है जिसकी वजह से जो आम आवाम है उस पर एक बहुत बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट आया है, लेकिन मैं समझता हूँ कि पिछले अगर 2 महीने में देखें तो उस इन्फ्लेशन को भी हम नीचे जाता हुआ देख रहे हैं, और इसकी वजह से इंटरेस्ट रेट भी जो है वो हमारा नीचे हो रहा है। आज भी हमारा कहना ये है कि अगर इन्फ्लेशन 11-11.5% है तो ये 19-19.5% जो है वो इंटरेस्ट रेट नहीं होना चाहिए, और 7-8% की गुंजाइश है कि इंटरेस्ट रेट और नीचे आ जाए ताकि काम खुल जाए। जब इंटरेस्ट रेट नीचे आएगा तो ज़ाहिर है एक अपॉर्चुनिटी एग्जिस्ट कर जाएगी, लोगों के लिए चीप लोन्स मिलना शुरू हो जाएंगे, और हमारे जीडीपी जो मैं समझता हूँ 2.5-3 के दरमियान इस वक्त आ रहा है, उसमें भी जो है वो बढ़ने की गुंजाइश आ जाएगी। तो ये सारे फैक्टर्स हैं कि जिन फैक्टर्स पे जो है वो हम रिलाई भी कर सकते हैं, उन फैक्टर्स को देख भी सकते हैं, एंड बाय एंड लार्ज हम पाकिस्तान की इकनॉमिकल कंडीशन और पाकिस्तान की जो स्टॉक मार्केट है उन दोनों पे आज हमारा रिलायंस मौजूद है। बल्कि मैं तो ये कहता हूँ इंटरनेशनली रिलायंस मौजूद है। आप फॉरेन इनफ्लोज देख लें स्टॉक मार्केट में पिछले 6 महीने के, तो आपको जो है वो एक बहुत बड़ा पैराडाइम शिफ्ट नज़र आएगा। और फिर वैसे भी जो रेमिटेंसेज हैं ओवरऑल पाकिस्तान की, वो भी एक रिकॉर्ड रेमिटेंसेज आ रही हैं। पिछले महीने जून में और मई में जो है वो रिकॉर्ड रेमिटेंसेज थी। जुलाई का फिगर भी जो है वो कदरे बेहतर है। तो ये सारी चीज़ें इंडिकेट ये कर रही हैं कि एक ट्रस्ट लेवल जो पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट पे और पाकिस्तान की इकनॉमी पे था वो दोबारा बहाल हो रहा है। और इस वक्त मैं ये समझता हूँ कि जो सेक्टर्स हमारे पीछे रह गए हैं, मैं प्रॉपर्टी सेक्टर की भी बात करूँगा, रियल एस्टेट सेक्टर की बात करूँगा, उसमें भी मैं समझता हूँ कि हल्के हल्के जब ये इंटरेस्ट रेट नीचे जाएगा और लोगों के पास बैंकों से पैसे निकल के रियल एस्टेट में आएगा, तो उसमें जो है वो फिर मार्केट वो भी फ्लरिश करेगी। अहमद चिनाई साहब, अभी सुफियान आडिया साहब ने कुछ बताया था कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी के हवाले से और एफबीआर के हवाले से, तो व्हाट डू यू थिंक कि जो एफबीआर के न्यू चेयरमैन अपॉइंट हुए हैं राशिद महमूद साहब, एक तो वो जाहिर सी बात है कि अपनी टीम को तरीके से लेके चलेंगे सारी चीज़ों को, और दूसरा ये कि एफबीआर के अंदर जो डिजिटाइजेशन के हवाले से या रीस्ट्रक्चरिंग रिफॉर्म्स की बात हो रही थी, तो वो आप कैसे देखते हैं? क्या अभी नज़र आएंगे आप, क्योंकि अब जब न्यू चेयरमैन आए हैं तो चीज़ें तो बेहतर होंगी ना? देखिए बिल्कुल आना चाहिए रीस्ट्रक्चरिंग और रिफॉर्म्स, ये सारी चीज़ें ऑन कार्ड्स थी जो पिछली मैं समझता हूँ कैटेगरी गवर्नमेंट ने अप्रूव कर दी थी, बट लामहाला जो है वो अब तक इस पर इम्प्लीमेंट नहीं हुआ था। और राशिद महमूद साहब एक अच्छे अफसर हैं, मैं समझता हूँ कि उन्होंने पीछे पावर डिवीज़न में भी अच्छा काम किया, और यहाँ पर भी जो है एफबीआर में भी आकर जो है वो चीज़ें बेहतर करेंगे। देखिए 2 चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, जब तक कारोबारी इदारों को, चाहे वो रियल एस्टेट हो चाहे बाकी सब हों, उनको एनेबलिंग इन्वायरमेंट नहीं मिलेगा, उनको एफबीआर का खौफ नहीं होगा, उनको ये इत्मीनान होगा कि जो कुछ वो इन्वेस्ट कर रहे हैं वो बिल्कुल सही तरीके से इस मुल्क की माशी तरक्की में किरदार अदा करेगा। है कुछ ऐसा जो कि ये बता रहे हैं हमारे? देखिए अभी तो मुझे मेरे पास तो कोई ऐसी न्यूज़ नहीं। ज़ाहिर है कहीं ना कहीं इंडिकेशंस आती हैं, सुफियान साहब ने ये बात कही है तो वो इंडिकेशन होगी, आबाद के लेवल पे वो इंडिकेशन आई होगी, और उस इंडिकेशन पे जो है वो एक पैनिक तो फैला है। तो इस पैनिक को दूर करने के लिए मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट की क्लैरिफिकेशन की भी ज़रूरत है, और अब जबकि हम ग्रे लिस्ट से बाहर आ गए हैं, हम सारी रिक्वायरमेंट पूरी करनी है, तो मैं समझता हूँ कि मज़ीद जो है वो कम्युनिटी को प्रेशराइज़ करने की ज़रूरत नहीं है, और हम इसको एक स्मूथ फ्लो में जो है वो लेके चलें कि लोगों को इनवाइट करें कि कारोबार करें, चाहे वो रियल एस्टेट हो चाहे बाकी चीज़ें हों। SIFC एक बड़ा अहम रोल अदा कर रही है, वो 5 सेक्टर्स SIFC में जो है वो मैं समझता हूँ कि अपने टेक ऑफ पोजीशन पर आगे हैं। तो ये सारी चीज़ें आगे का बहुत बेहतर इंडिकेट कर रही हैं। लेकिन फिर 2 चीज़ें हैं जो मैं समझता हूँ कि हमें हिंडर कर रही हैं, एक तो हमारा जो इंटरेस्ट रेट है वो, और दूसरा जो है हमारा जो पावर सेक्टर है, एनर्जी सेक्टर है, वो इशू जो है वो आज भी लोगों को मैं समझता हूँ ऑब्स्टिकल है कि हम जो है वो स्ट्रेट फॉरवर्ड जो है वो मज़ीद इन्वेस्टमेंट करें, मज़ीद जो है वो प्रोडक्शन में अपना चीज़ें लेकर आएँ और हमारी प्रोडक्शन को डबल ट्रिपल करें। एग्जैक्टली, और नई प्रोडक्ट्स को एक्सप्लोर करें। देखिए बहुत हमारे पास ज़ाहिर है इस
اس انرجی ریٹ کے اوپر جو ہے وہ کچھ نہیں ہو سکتا. اس اگر آج ہم صاحب ایک طرف پرائم منسٹر صاحب نے ٹاسک فورس بنائی ہے, دوسری طرف ہمارے پاس یہ بھی محمد علی صاحب کو بھی اپوائنٹ کیا ہے کہ آپ انرجی کے حوالے سے دیکھیں جو ایشوز ہیں. تو دیکھیں بالکل اپوائنٹ کیا ہے, بالکل ٹاسک فورس بنی ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس کا رزلٹ جلدی آنا چاہیے. 1 مہینے کا مینڈیٹ دیا ہوا ہے, کوئی ایشو نہیں ہے 1 مہینے کے مینڈیٹ میں آ جائے. لیکن اس کاسٹ کے اوپر جو آج ہماری 16 سینٹ ہے اور پوری دنیا میں جو ہے وہ 6 سے 9 سینٹ کے درمیان ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا سروائیول نہیں ہے. ہمارا سروائیول 6 7 8 سینٹ کے اوپر ہی ہے, اور اسی پہ ہم کمپٹیٹیو ہو سکتے ہیں ساری دنیا میں. ریجنلی کمپٹیٹیو اگر ہم نہیں ہیں تو ہم انٹرنیشنلی کمپٹیٹیو بھی نہیں ہیں. آج ہماری بجلی جو ہے وہ سب سے زیادہ مہنگی ہے, تو گورنمنٹ کو وہ سٹیپس لانے پڑیں گے. کیپیسٹی پیمنٹ کا جو ایک واویلا مچا ہوا ہے وہ بالکل صحیح مچا ہوا ہے, اور جو بھی سکسیسو گورنمنٹس آئی ہیں انہوں نے اس کو دیکھا نہیں دیکھا وہ ایک ڈیبیٹیبل ایشو ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج اگر یہ الیکٹڈ گورنمنٹ ہے, عوامی گورنمنٹ ہے, تو پھر اس الیکٹڈ گورنمنٹ کو جو ہے وہ اس پہ پورے سٹیپس لینے چاہیے. اور جو کیپیسٹی پیمنٹ ہے جس کے ہم تقریباً 24 روپے پر یونٹ ایکسٹرا ادا کر رہے ہیں, اگر وہ اس میں سے مائنس کر دیں, جو انڈیو ٹیکسز ہیں جو لیے جا رہے ہیں, 12 قسم کے تو مختلف ٹیکسز ہیں جو اگر آپ بل کے اندر دیکھیں تو وہ ہیں, تو ان سب چیزوں کو جو ہے وہ ریشنلائز کرنے کی ضرورت ہے. کوئی دنیا میں ہوتے ہیں ٹیکسز ہوتے ہیں, ایک ٹیکس میں سارے ہم ہوتے ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ ہم کیپیسٹی ادر ٹیکسز کے نام پر اور پھر سپر ادر ٹیکسز کے نام پر, یہ اس طرح جو ہے وہ کافی مشکل ہو جاتا ہے. رائٹ. میں سفیان صاحب سے پوچھوں گی. سفیان صاحب, ٹیکسز کے حوالے سے کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی مسئلے میں تو ہے ہی. دوسرا یہ کہ گورنمنٹ جو کہ ایک چیلنجز سے بہت زیادہ اسٹارٹ میں ہی آئی ہے, تو وہ نمٹنا اسٹارٹ ہو چکی ہے. لیکن ایک طرف اگر ہم تھوڑا سا انفراسٹرکچر کے حوالے سے بات کریں یا کنسٹرکشن ایکٹیویٹیز کے حوالے سے بات کریں, تو آپ کے لیے کیا کیا سولوشنز موجود ہیں جو کہ ابھی تک نہیں آئے, یا پھر جو آپ کے جو بجٹ کے حوالے سے ایشوز تھے وہ سارٹ آؤٹ ہوئے؟ دیکھیں 2 وجہ ہیں. ہم آباد یا جو بلڈرز ہیں گورنمنٹ سے کچھ نہیں مانگتے. ہم کہتے ہیں آپ لوگوں کو صرف خوف نہ دلائیں, ڈرائیں نہ. اس وقت جو انسٹیبل انوائرمنٹ ہے نا, جو ایف بی آر نے جو آنے سے پہلے کہہ دیا, ابھی بھی جو ایف بی آر کا ایک ہی اسٹینس ہے کہ ہم مارکیٹ ویلیو پہ لے کر آئیں گے ایف بی آر کی ابھی نیو ویلیوشن. چیئرمین آئے نا, تو آپ مذاکرات کریں نا آباد کے پلیٹ فارم وہ سے. اگر ملے تو ہم ضرور کریں گے مذاکرات. بالکل تو ملیں گے. اگین ابھی تو ان کی آئے طرف سے ابھی بھی یہ پینک سچویشن ہے. لوگ یہ دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ ابھی یہ نئی ان کی اگر ایف بی آر کی ویلیوشن مزید بڑھا دیتے ہیں. اگر کوئی اپارٹمنٹ کی پرائس, وہ اینڈ یوزر یہ دیکھتا ہے کہ اس کو یا تو ایمنسٹی اسکیم بند ہے, وائٹ کہاں سے کرائیں. لوگوں کے پاس یہ بھی گنجائش نہیں نا. اچھا گورنمنٹ ایک طرف تو پراپرٹی کی ویلیوشنس کو ہر سال اینیولی اوپر لے کر جا رہی ہے, مگر یہ جو ونڈو ہے لاسٹ 5 سال سے 6 سال ہو گئے, جو ونڈو ایک اوپن ہوئی تھی, لوگوں کو اس میں انوائٹ کیا گیا تھا کہ اگر آپ کو کوئی ایمنسٹی میں پیسے اپنے وائٹ کرانے ہیں تو آپ اس میں 3% 2% دے کے اپنے پیسوں کو وائٹ کرا لیں. اچھا جب سے ہم آئی ایم ایف کے پروگرام میں, تو ہم ایمنسٹی اسکیم میں نہیں جا سکتے. ہم نے گورنمنٹ سے یہ بھی ریکویسٹ کی تھی کہ اگر آپ ایمنسٹی میں نہیں جاتے تو آپ فرسٹ بائر کو 236K کے اندر آپ الاؤ کر دیں کہ وہ اس کے اندر ایک ایڈیشنل ٹیکس بھر دے, اور جو بلٹ اپ ہاؤس ہے وہ اپنے خریدنے کے لیے اس کو کوئی کوشچن نہ پوچھا جائے اور وہ اپنا گھر خرید سکتا ہو. جو فرسٹ بائر ہے, آپ ایٹ لیسٹ فرسٹ بائر کو جو ایک اس کی بھی ویلیو فکس کر دیں نا. کے لیے تو ہے لینینسی, نہیں ابھی بھی کوئی فیسلٹی نہیں ہے. ہم اس کو کہتے ہیں کہ آپ ایٹ لیسٹ 10 ملین تک کا آپ اس کے اندر ایک بریکٹ بنا دیں. جو فرسٹ بائر ہے اس کی جو فرسٹ لینڈ ہوگی اس کے اوپر ٹیکس ازیوم نہیں کیا جائے گا. جو ٹیکس تو ازیوم نہیں کیا جائے گا نا, بٹ وہ اس کو خریدنے کے لیے آفیشیل پیسے تو چاہیے. اب وہ یہاں پہ کوئی گھر میں ٹیوشن پڑھا رہا ہے, کوئی ایکسٹرا جاب کر رہا ہے, کوئی گھر میں کوئی اپنا کوئی کیک بنا کے بیچ رہا ہے, ایک فیملی سپورٹ سسٹم ہوتا ہے کراچی کے اندر. اب اگر ایک فرد اگر کہیں جاب کر رہا ہے اس کا تو ٹیکس نیٹ ہے ایف بی آر کے اندر. باقی جو فیملی کے ممبرز ہیں, گھر میں بچے کو ٹیوشن پڑھاتے ہیں یا کوئی اپنا کوئی کپڑے کا کام کرتا ہے, یوزلی چھوٹے چھوٹے کام کر رہے ہوتے ہیں, تو وہ کیش پہ ہوتا ہے. تو ہم ان کسٹمر سے جب ملتے ہیں تو ان کے پاس آفیشیل پیسے نہیں ہوتے, ہم ان کو بیچ نہیں سکتے. تو ان کے لیے تو پھر ان کے لیے کیا سولوشن نکالتے ہیں آپ؟ کوئی ہمارے پاس کوئی سولوشن نہیں نا. ہم اس کو بیچ نہیں سکتے, نہ وہ خرید سکتے ہیں. تو ہم کہتے ہیں اس مارکیٹ کو ٹیپ کیا جائے, اور وہ ارریگولیٹڈ سیکٹر میں جاتے ہیں. یا تو ان کو آپ گورنمنٹ ایف بی آر ایک ایڈیشنل 2-3% 5% کوئی بھی ایک فکس کر لے, ایک ایڈیشنل پینلٹی لگا لے. لیکن پتہ لگے نا کہ وہ ایکچولی ٹیوشن پڑھا کے پیسے کمائیں, یا نہیں تو وہ سورس مانگ لینا, وہ تو مل جائیں گی ڈیٹیلز. وہ سے ایسے کتنے لوگ ہوں گے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ اس کو لمیٹائز کر دیں گے نا.
جو اس کی آپ بیلنس شیٹس منگوا سکتے ہیں, انکم ٹیکس سے ریٹرنز مل سکتے ہیں کہ وہ اس کے گھر کا بجلی کا بل منگا لیں, اس کے گھر میں کتنے اے سی لگے ہیں, وہ تو ساری چیزیں دیکھیں. گورنمنٹ کو اگر کوئی چیز کو ریگولیٹ کرنا ہے 10 چیزیں سے وہ کر سکتے ہیں. اس کے گھر, اس کے اپنے نام پہ کتنی جائیدادیں ہیں, کتنی گاڑیاں ہیں, اس کی ٹریولنگ کتنی ہے, وہ یو کین فائنڈ اٹ آؤٹ. مطلب اب تو جب نادرا سسٹم ہے وہ سب پکڑ سکتے ہیں اگر پکڑنا چاہے گورنمنٹ. تو ہم کہتے ہیں کہ آپ ان جینین لوگوں کو ایڈریس کریں تاکہ وہ ہاؤسنگ سیکٹر کی طرف آئیں. دوسرا, انٹرسٹ ریٹ کو نیچے لے کر آئیں. اگر کوئی فرسٹ بائر ہے تو جس طرح لاسٹ گورنمنٹ کے اندر 5% کے اوپر مارک اپ کے اوپر انٹرسٹ کے اوپر اس کو ہاؤسنگ کی فیسلٹی دی تھی, دنیا بھر کے اندر 1% 2% پہ ہاؤسنگ لون ملتا ہے. وہ ٹھیک ہے اس وقت کینیڈا میں, یو ایس میں, یو کے میں ہر جگہ 6-7% انٹرسٹ ریٹ ہو گیا ہے. تو وہ ایک کہیں سپورٹ سسٹم ان کو مل جائے تو وہ لوگ اپنا گھر خرید سکے. تو پہلے یہ ہوتا تھا کہ وہ ہم کوئی پروجیکٹ اناؤنس کرتے تھے تو 4 سال کے پیمنٹ پلان پہ وہ 50% آف دا اپارٹمنٹ یونٹ پرائس وہ دیتے تھے قسطوں میں پیسے جمع کر کے. جب وہ پروجیکٹ ریڈی ہوتا تھا وہ اس کو مارگیج کرا کے ریمیننگ پیسے ہمیں بلڈر کو مل جاتے تھے, ان کو ان کا گھر ملتا تھا. اس کا 20% 20 ایئرس کا پیمنٹ پلان ہوتا تھا HBFC کا, ہاؤس بلڈنگ فائنانس کارپوریشن کا. اچھا, اب وہ سسٹم بھی HBFC بھی کمرشل ہو گیا. HBFC پہلے سبسڈائز پرائس پہ لونز دیتا تھا. اچھا, یہ پیسے کبھی ڈیفالٹ ہوتے نہیں کیونکہ گریجولی 20 سال بعد تو پراپرٹی کی ویلیو بڑھنی ہے. آپ اس کے کوئی اور لاز بنا لیں, فور کلوجر لاز, جو بھی چاہیے گورنمنٹ کو وہ بنائیں اور لوگوں کو اس طریقے سے فیسیلیٹیٹ کر لیں تاکہ کسی نہ کسی طریقے سے فیسیلیٹیشن لوگوں تک پہنچنی چاہیے. ایک لوگوں کو انکریجمنٹ بھی آئے گی کہ وہ اپنا گھر خرید سکیں گے. ساتھ میں آپ کا ہاؤسنگ سیکٹر ریگولیٹ ہوگا. ابھی جو لوگ کچی آبادی آپ دیکھیں گے نا تو شہر بھر میں ورٹیکل کچی آبادی بڑھنی شروع ہوئی, دنیا بھر میں نہیں ملے گی. اچھا, دنیا بھر میں تو دیکھیں دنیا بھر میں ہم بات کرتے ہیں تھرڈ ورلڈ کنٹری کی, بنگلہ دیش ہے, انڈیا ہے, سری لنکا ہے, نیپال ہے. یہاں پہ تو جو کچی آبادیز تھی نا, ان کچی آبادیز کو اب وہ گورنمنٹ پرائیویٹ سیکٹر کے لوگوں کو بلا کے بولتی ہے کہ آپ یہ پوری کچی آبادی لیں, اس کے ساتھ جو پلے گراؤنڈز ہیں آپ وہاں ورٹیکل بلڈنگ بنائیں, اور یہ جتنے لوگ ہیں ان کے جتنے اسکوائر فٹ ہیں ان کو اتنا اپارٹمنٹ اکوموڈیٹ کر دیں, اور ریسٹ آپ مارکیٹ میں سیل کریں. اس کے آپ کنسٹرکشن کاسٹ بھی نکال لیں, اپنا پروفٹ بھی نکالیں, کچی آبادی کو ختم کریں تاکہ وہ سب لوگ. اچھا, ان لوگوں کا آباد نے بھی ایک پروپوزل دیا تھا کہ ہم ان کو انشورنس بھی, ہیلتھ انشورنس بھی پرووائڈ کرتے ہیں, ایجوکیشن انشورنس بھی پرووائڈ کرتے ہیں. ان سب بچوں کو ایجوکیشن بھی مل جائے گی, ہیلتھ بھی مل جائے گی, اور وہ لوگ آگے فیوچر ہوں گے اس ملک کا. نہ کہ یہ کہ وہ ان کو نہ ایجوکیشن مل رہی ہے نہ اچھا انوائرمنٹ مل رہا ہے. دس از دی سولوشن پروپوزڈ بائی آباد. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ آپشن ہے اور اس آپشن کو ایکسپلور کیا جا سکتا ہے کرنا چاہیے, بالکل ہو سکتا ہے. اور ہم نے تو جگہیں بھی آئیڈینٹیفائی کر کے دی تھی, نیلم کالونی کے اندر, دہلی کالونی کے اندر. یہ تو ایفلوئنٹ ہائی اینڈ ایریاز ہیں. ابھی شانتی نگر, آپ کراچی کی بات کریں, پھر پورے پاکستان کی بات کریں, کہیں تو ہم سٹارٹ کر سکتے ہیں نا. رائٹ. میں چنوائے صاحب سے پوچھوں گی, چنوائے صاحب ایک طرف ہمارے پاس جو اگر کنسٹرکشن ایکٹیویٹیز کے حوالے سے بات کریں تو دے آر لاٹ آف ایشوز جن کو سارٹ آؤٹ کرنے کی ضرورت ہے, لیکن ابھی جو ٹائم ہے ہمارے پاس وہ ہے ریٹرنس فائل کرنے کا, اور ابھی ہمارے پاس اگست آ چکا ہے, سپٹمبر میں لاسٹ ڈیٹ ہوتی ہے. اس بار تو لیٹ فائلر کے حوالے سے بھی جو ہے وہ ہے تھوڑا سا کہ فائلنگ اگر لیٹ کی تو وہ بھی آپ کے پاس جو ہے وہ پرائز بڑھ جائیں گے. تو آپ ہمارے ویورز کو کیا بتائیں گے اور کیا بولیں گے کہ خاص کر جو ہمارا ایک گورنمنٹ کا ٹارگٹ ہے کہ فائلنگ جو ہے ہونی چاہیے اور ساتھ ساتھ جو ہے ہمارے ٹیکس پیئرز بڑھنے چاہیے, کیسے انکریج کریں گے لوگوں کو؟ دیکھیے, جتنا ہم آسان بنائیں گے ٹیکس ریٹرن کو اتنا جو ہے وہ لوگ انکریج ہوں گے کہ بس 4 چیزیں اس پہ دینی ہیں وہ دے دیں. اب نیا ٹیکس ریٹرن آ چکا ہے, میں سمجھتا ہوں بہت زیادہ کوئی چینجز اس میں نہیں ہیں, اور اس میں جو ہے وہ اب لوگوں کو چاہیے کہ بائی دا ٹائم 30 سپٹمبر آئے اس سے پہلے اپنے ریٹرن فائل کر دیں. یہ ایک فیوڈیشری اور میں سمجھتا ہوں ایک رسپانسبل سٹیزن کی رسپانسبلٹی ہے کہ یہ کر لیں تاکہ گورنمنٹ کو ڈیو ٹیکسز وقت پہ مل جائے. لیکن انفارچونیٹلی ہمارے پاس ہوتا یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی ایسے حادثات ہو جاتے ہیں, کوئی نہ کوئی ایسے ایونٹ ہو جاتے ہیں جس کی بنا پہ جو ہے وہ ہمیں یہ ریٹرن کی ڈیٹ ایکسٹینڈ کر جانی پڑتی ہے. ہم یہی سمجھ لیں کہ ہوپ فلی انشاءاللہ کوئی ایسا انسیڈنٹ نہیں ہوگا اور لوگوں کو جو ہے وہ مناسب وقت مل جائے گا. پہلے یہ ہوتا تھا کہ ہمیشہ ریٹرن فارم بہت لیٹ آتے تھے, وہ آتے تھے سپٹمبر 1 ویک میں, لیکن اس دفعہ یہ ریٹرن فارم بہت پہلے آ چکے ہیں. تو اب لوگوں کے پاس کوئی جواز نہیں رہتا کہ وہ ان کو چاہیے کہ
जितनी जल्दी हो जाए और रिटर्न फाइल करने और फैसिलिटेट हो जाए। जहाँ तक ये सवाल है जो आपने कहा कि जी और लोग कैसे इंसेंटिवाइज होंगे, नए टैक्स पेयर्स कैसे आएंगे, तो देखिए ये रिटर्न का अब नए टैक्स पेयर से कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन फिर भी मैं ये कहूँगा, मैं फिर भी ये कहूँगा कि जिन लोगों ने NTN नंबर्स नहीं लिए थे और जिन लोगों के पास इनकम आई है, अगर वो ये चाहें कि जी अब NTN नंबर ले लें और पिछले साल का रिटर्न फाइल कर लें, तो इसमें कोई मुज़ायका भी नहीं है कि जी आप अपने ड्यू टैक्सेस अदा कर दें। लेकिन साथ साथ जब हम लोगों से ये कहते हैं तो हम गवर्नमेंट से भी ये एक्सपेक्ट करते हैं कि वहाँ से भी जो है वो टैक्स पेयर्स को इनकरेज करने के लिए कोई अनड्यू जो है वो उनके साथ सवाल जवाब नहीं किए जाएंगे और उनके टैक्स रिटर्न्स को जो है मनवन तस्लीम कर लिया जाएगा और उसके बाद जो है वो एक रेगुलर टैक्स पेयर की शक्ल में आ जाएंगे। हम हर साल ये देखते हैं कि 2 से 3 लाख हमारे टैक्स पेयर्स ऐसे होते हैं जो पिछले साल की निस्बत कम रिटर्न फाइल करते हैं, नहीं करते, और वो रिटर्न का जो एक रिकॉर्ड है वो हमेशा गिरता जा रहा है। इस साल चूँकि हम जल्दी ये काम कर लिया है तो गवर्नमेंट को चाहिए कि उनकी टीमें बाज़ारों में जाएं, लोगों से कहें कि जी आप रिटर्न फाइल करें, आप डायरेक्ट भी फाइल कर लें, इसमें कोई इशू नहीं है, और लोगों को इंसेंटिवाइज़ करें। वही मैं समझता हूँ बेहतर काम है, क्योंकि हमारे लोग जो हैं, जितने कारोबारी लोग हैं, वो ये गवर्नमेंट की अनड्यू इंटरफेरेंस से घबराते हैं, उनके प्रमाइसिस पे लोग आ जाते हैं। चाहिए ये कि और जो एमनेस्टी की बात कर रहे थे सुफियान साहब, तो क्या देखिए एमनेस्टी के हवाले से वो क्या एक बात इसमें बड़ी हैं? जस्टिफाइड है कि जब आप हर साल 10, 15, 20% वैल्यू बढ़ा रहे हैं तो फिर आप कैसे एक्सपेक्ट करते हैं कि हर साल 10, 15, 20% हमारे पास वाइट कैपिटल ज़्यादा आ जाएगा बगैर वाइटनिंग स्कीम के। तो कोई ना कोई ऐसी स्कीम आपने ज़रूर देनी है। ये एक अच्छा प्रपोज़ल है कि पहला जो अलॉटमेंट हो रहा है, नया प्रोजेक्ट बन रहा है, उसमें वो एक इस तरह की एमनेस्टी डिक्लेयर कर दें कि कुछ अमाउंट जो है वो कुछ परसेंटेज पे जो है वो आप उसके जो है वो दे सकते हैं, एक्स्ट्रा टैक्स ले लें और कर लें, ताकि ये चीज़ें सेक्टर को भी एक तरीके से टैक्स हॉलिडे मिल रहा है, इम्प्रूव डे 1 से रेगुलराइज हो जाए। जी बिल्कुल, देखें ये तो बहुत सारे ऐसे सेक्टर्स हैं जिस पे हम बात कर सकते हैं। हम एग्रीकल्चर सेक्टर पे भी बात कर सकते हैं, जिनको एक बहुत बड़ा एडवांटेज है। IT सेक्टर को बहुत बड़ा एडवांटेज है। सेक्टर में आधे पैसे आप बाहर रख सकते हैं ना, आगे हम ये समझते हैं कि इस साल IT एक्सपोर्ट्स जो हैं अगर 2.92 थी तो अगले साल शायद 5 तक चली जाए। एक बड़ा लोगों में जो है वो अपना बिज़नेस लाइन को जो है अडॉप्ट करने का एक शौक़ भी आ गया है, और एक मैं समझता हूँ लुक्रेटिव जो बिज़नेस भी है, तो लोग सब आ रहे हैं इसके अंदर। और मैं समझता हूँ कि अगर ये थोड़ा सा और ज़्यादा इंसेंटिवाइज हो जाए, IT में हमारे लड़के ट्रेन हो जाएं, बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो लड़कों को IT पे ट्रेन कर रहे हैं, लेकिन मैंने हमेशा ये कहा है कि जी जो आप ट्रेनिंग करें वो पर्पसफुल ट्रेनिंग करें। इन जनरल ट्रेनिंग जो है वो तो हर कोई कर लेता है, लेकिन हम टारगेटेड ट्रेनिंग करें कि जी IBM को फ़लाँ चीज़ की ज़रूरत है, एप्पल वालों को फ़लाँ चीज़ की ज़रूरत है, और दूसरी IT कंपनीज़ हैं इनको फ़लाँ फील्ड में लोग चाहिए। तो अगर ये हम टारगेटेड कर लें तो मैं ये समझता हूँ कि हमारा जो ब्रेन रिसोर्स है वो उसमें काम भी आ सकता है। अगर वो बाहर जा रहे हैं बिल्कुल जाएं। मैंने कभी हमेशा इस बात को इंसेंटिवाइज़ किया है, इस बात को इनकरेज किया है कि पाकिस्तान से लोगों को अगर बाहर अपॉर्चुनिटी मिलती है तो बिल्कुल जाएं, काम करें। अल्टीमेटली उनका जो रेमिटेंसेज हैं वो पाकिस्तान तो आने हैं, पाकिस्तान से ताल्लुक़ तो नहीं टूटना इनका, तो वो रेमिटेंसेज आएंगे तो पाकिस्तान की जो रेमिटेंसेज हैं वो बेहतर हो जाएंगी। लास्ट ईयर बड़ा इनकरेजिंग था, इस साल मैं समझता हूँ और ज़्यादा इनकरेजिंग होगा, इस बार और नंबर्स बढ़ेंगे। मैं सुफियान साहब से पूछती हूँ, सुफियान साहब, एक तरफ हमारे पास ये एमनेस्टी के हवाले से भी यकीनन जस्टिफाइड आपका जो डिमांड है और वो भी सब लोग ही उसको सेकंड कर रहे हैं, तो इसके ऊपर कुछ ना कुछ ऑप्शंस या कुछ ना कुछ चीज़ें तो देखी ही जाएंगी, और गवर्नमेंट की जानिब से ये तमाम सेक्टर्स देखे जा रहे हैं जिस सेक्टर के अंदर जितना पोटेंशियल है उसको यूटिलाइज़ करने के लिए एक ताबड़तोड़ कोशिशें की जा रही हैं। और यहाँ पर अगर हम IT के हवाले से बात करें या डिफरेंट सेक्टर के हवाले से बात करें, जब उनके प्रॉब्लम्स हल किए जा रहे हैं तो यकीनन कंस्ट्रक्शन जो एक्टिविटीज़ हैं उनके भी हवाले से जो है वो इशूज़ सॉर्ट आउट होंगे। मैं आपसे इनकी कार्टिलाइजेशन के हवाले से पूछना चाहती हूँ, सीमेंट सेक्टर, स्टील सेक्टर, अब कैसे देखते हैं? क्या फर्दर अभी भी इशूज़ मौजूद हैं यहाँ पर? बिल्कुल, अभी भी स्टील और सीमेंट में है। स्टील वाले तो इस वक्त सर्वाइवल की पोजीशन में, उनका तो इस वक्त जो बैंक के मॉर्गेजेस हैं वो 25 बिलियन एक इंडस्ट्री का है। सुफियान साहब कभी तारीफ भी कर दिया करें, आप हमेशा बुराई करते हैं इसकी। नहीं, इस वक्त तो बहुत डीप क्राइसिस में, क्योंकि जब अच्छा भी हुआ था जब भी आपने बोला था इश्यूज है। नहीं, इस वक्त तो स्टील मिल वाले, स्टील के जितने भी री रोलिंग वाले हैं बड़े परेशान हैं, बहुत क्राइसिस में।
کیونکہ ان کا اسٹیل ہی نہیں بک رہا. ان کے پاس اس وقت اپنی رننگ کاسٹ نکالنے کے بھی پیسے نہیں, کیونکہ بلڈرز کی ڈیمانڈ بھی کم ہو گئی اوور آل پاکستان کے اندر, ناٹ اونلی ان کراچی. پلس جو اتنے گورنمنٹ کے اتنے بڑے بڑے پروجیکٹس تھے پی ایچ ڈی پی کے, وہ سارے بند ہیں, کیونکہ ڈیولپمنٹ فنڈ اتنا بڑا آ ہی نہیں رہا, کیونکہ گورنمنٹ کے پاس سفیان ڈیولپمنٹ صاحب کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے؟ کوئی آپ اپنی پلی تو کریں نا, کچھ بتائیں تو صحیح, کوئی آئیڈیا تو یہ دیں نا. ایکسپینشن ہے نا نتاشا, بہت بڑی ہوئی تھی جب سی پیک کا جب فیز 1 سٹارٹ ہوا تھا. اس ٹائم پہ بہت بڑی ریکوائرمنٹ آئی تھی اسٹیل کی, سیمنٹ کی. اس ٹائم پہ جتنی بڑی بڑی انڈسٹریز تھی نا, ان نے گرو کیا تھا اپنی کیپیسٹی کو 3 ٹائمز 4 ٹائمز سے لے گئے تھے. اس میں ڈی جی سیمنٹ لگی ہب پہ, پاور سیمنٹ نے پورا نیا اسٹیٹ آف دی آرٹ پلانٹ لگایا, کی والوں نے ایکسپینشن کری, تو کافی ایکسپینشن ہوئی تھی. انٹرسٹ ریٹ بھی تو اس وقت کم تھا نا, تو اس انٹرسٹ وجہ ریٹ سے بھی بھی کم تھا, مگر ایکسپینشن ہو بزنس جاتی ہیں. ایکٹیویٹی بہت بڑی تھی. اس وقت اس لیول کی پاکستان کے اندر بزنس ایکٹیویٹی نہیں دیکھی جا رہی. جتنا ہیوج کنسٹرکشن کا والیوم تھا نا, وہ نہیں ہے ان کا. اچھا, جو میجورٹی بلڈرز کا جو سیگمنٹ ہے نا, وہ 30 to 40% ہے جو کنزمپشن ہے آل اوور. جو ریسٹ ہے نا, وہ سارا گورنمنٹ سیکٹر یا ڈیمز یا اس طریقے کے جو بڑے پروجیکٹس ہوتے ہیں اس میں ریکوائرمنٹ ہے. اچھا, پاکستان کے اندر اس وقت کوئی اس طرح کا لارج اسکیل پروجیکٹ کوئی بھی نہیں چل اب رہا. جو پی ایس ڈی پی کا آپ سمجھتے ہیں, جو اب بجٹ کے اندر ایک مختص کی گئی ہے اماؤنٹ, اس سے کوئی بڑا پروجیکٹ آنا چاہیے, یو آر آنا ایکسپیکٹنگ چاہیے, دس؟ مگر گورنمنٹ کے اپنے سرکولر ڈیٹس اور آئی پی پیز کی پیمنٹس اور آپ کیپیسٹی پیمنٹس پلس جو ڈیٹس کے رول اوورز ہو رہے ہیں, یو اے ای آپ دیکھیں, سعودی عرب اور قطر سب نے رول اوور کیا, ایون چائنا بھی رول اوور کرنے دیا جا رہا ہے پاکستان کے. تو یہ کوئی رول اوورز ہو جائیں گے تو پھر کوئی اکنامک بہتر سچویشن ہوگی. بٹ یہ پیسے تو دینے, تو یہ کہاں سے دیے جائیں گے, جب تو فنڈز کہاں سے لائیں گے؟ رائٹ. چلیں جی, یہ ایشوز اپنی جگہ ہیں اور اس کو یقیناً آج نہیں تو کل یہ سارٹ آؤٹ ہوں گے. چنوائے صاحب, ون لاسٹ لائن میں اکانومک سچویشن کے حوالے سے, سفیان صاحب تو بہت ڈی مورلائز ہیں, کچھ ایک اچھی بات کہتے ہیں ہمارے ویورز کو جاتے جاتے. دیکھیں, میں ہمیشہ سے بڑا وائبرنٹ رہا ہوں پاکستان کی اکنامی پہ. پاکستان میں بڑی اپارچونیٹیز موجود ہیں, اور جو ایک فیز تھا کہ جس میں ہماری ملک کی اکنامی جو ہے وہ شیٹرڈ ہوئی تھی, اس فیز سے ہم الحمدللہ باہر نکل آئے ہیں. آج اگر ہمارے پاس $9 بلین سے اوپر کے ریزروز ہیں, جو ہم $2.5-3 بلین سے اوپر آئے ہیں, تو کیا اکنامک کنڈیشنز ہماری بہتر نہیں ہوئی؟ دوسرا یہ کہ ہماری جو بیلنس آف پیمنٹ ہے, اس کی پوزیشن بھی ہماری کافی بہتر ہو گئی ہے کہ $30 بلین کا ایکسپورٹ, $30 بلین کی ریمیٹنسز اور $54 بلین کے تقریباً امپورٹس. تو یہ یہاں بھی ہم $6-7 بلین کے ایکسیس میں آ گئے ہیں. تو یہ نمبرز جو ہیں وہ شو کرتے ہیں کہ اکنامیکلی جو ہے وہ اسٹیبلٹی آ گئی ہے. اب بات یہ ہے کہ یہاں پر ایز آف ڈوئنگ بزنس رہے, یہاں پر ہماری کاسٹ جو ہے وہ کم ہو جائے, انفراسٹرکچر کاسٹ کم ہو جائے, ہماری یوٹیلیٹی کاسٹ کم ہو جائے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ گورنمنٹ کے ایفرٹس پر ہیں کہ یہاں لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں, یہاں ان کے کاروبار کو آگے بڑھنے دیں. ہم نے ملک کی اوور آل اکنامی کو ٹھیک کر لیا, یہاں بھی ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. تھینک یو سو مچ. احمد چنائے صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. سفیان صاحب بہت بہت شکریہ آج آپ تشریف لائے. آج کے دن ہم نے ڈیٹیل ڈسکشن کی, اور اوور آل اگر انٹرنیشنل ریٹنگ ایجنسیز کی بات کریں تو پاکستان کی ریٹنگ کو اپ گریڈ کرنے کا مقصد ہی یہی ہے کہ آنے والے دن بہتر ہوں گے. دیٹس اٹ. اسی نوٹ پہ پروگرام کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.